Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we shall discuss Patriot into Traitor. That is a poem written by Robert Browning. Patriot means one who loves one's homeland. Patriot का मतलब है वो शख्स जो अपने वतन से मोहब्बत करता है. Traitor means one who betrays his country by committing treason. वो शख्स जो मुल्क से गद्दारी करता है उसे ट्रेटर कहते हैं. सो ये पोएम है पेट्रियाट इनटू ट्रेटर, यानी कैसे एक मुहिब वतन इंसान ट्रेटर बनता है. यानी पहले इस पोएम के अंदर राइटर ने उसका पेट्रियाटिक फेस दिखाया है और दूसरे हिस्से में कैसे वो ही इज़ ट्रीटेड एज ट्रेटर at least by the people of his country, वो दिखाया गया है. This poem is a dramatic monologue. ये poem dramatic monologue है. मोनोलॉग, मोनो कहते हैं एक को, यानी मोनो मीन्स वन. जैसे मोनोथियस्ट, मोनोथियस्ट कौन होते हैं? जो एक खुदा को पूछते हैं, यानी मोनोथियस्ट. मोनो मीन्स वन. एंड मोनो एंड लॉग, लॉग मीन्स स्पीच. स्पीच मीन्स गुफ्तगू, एक आदमी की गुफ्तगू, दैट इज़ कॉल्ड मोनोलॉग. अगर दो लोग गुफ्तगू करेंगे तो दैट विल कॉल्ड डायलॉग. दो लोगों की गुफ्तगू क्या कहलाती है? डायलॉग. इसी तरह तीन लोगों की गुफ्तगू ट्रायलॉग. सो दिस पोएम इज़ अ ड्रामेटिक मोनोलॉग. ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है इंग्लिश लिटरेचर में? इट इज़ अ फॉर्म ऑफ अ स्पीच बाय एन इमेजिन्ड पर्सन in which the speaker reveals the thoughts, feelings and associations passing through a character's mind. यानी ड्रामेटिक मोनोलॉग से मुराद क्या है कि ये एक कैरेक्टर तकरीर करता है और उसके जहन में क्या है, वो क्या सोचता है, क्या महसूस करता है, वो रिवील करता है. इसमें सपोज़ करता है कि देयर इज़ अ सपोज्ड लिसनर, यानी एक लिसनर मौजूद है जिससे वो सारा कुछ सुना रहा है, लेकिन वो जो लिसनर है वो उस डायलॉग यानी उस लॉग के अंदर उस गुफ्तगू में हिस्सा नहीं लेता. अगर वो हिस्सा ले तो ये डायलॉग बन जाए. चूँकि वो ही इज़ सपोज्ड लिसनर एंड ही रिमेन साइलेंट और ख़्याल किया जाता है कि देयर इज़ अ लिसनर, तो इट इज़ कॉल्ड मोनोलॉग, यानी एक शख्स बोलता चला जाता है टिल द एंड. तो इस पोएम में रॉबर्ट ब्राउनिंग ने क्या दिखाया हमें? ब्राउनिंग थ्रू आउट द ड्रामेटिक मोनोलॉग हैज़ कैप्चर्ड द मूड ऑफ डिसइल्यूजनमेंट एंड फ्रस्ट्रेशन ऑफ अ लीडर हु वाज कंसिडर्ड अ हीरो यस्टरडे. ऐसा हीरो दिखाया है हमें, ऐसा कैरेक्टर दिखाया है जो कल तो हीरो था लेकिन आज वो ज़ीरो हो जाता है. कल उसको वेलकम किया जाता है एज अ हीरो और एवरीबडी लव्स हिम, everybody welcomes him, but due to an unfortunate political upheaval, यानी कुछ ऐसा हुआ politically, कुछ ऐसा हुआ सियासी लिहाज से मुल्क में कुछ ऐसा हुआ कि वो अब ट्रेटर बन गया. he has been branded as a traitor. अब उसके ऊपर लेबल लग गया है ट्रेटर का, यानी अब वो गद्दार हो गए और अब उसका वेलकम किसी और तरह किया जाता है. his tragic downfall is pitiable, और बड़े ही काबिल रहम अंदाज में, बड़ी ही ट्रेजिक अंदाज में उसके साथ सलूक किया जाता है और उसका एंड होता है. एंड नाउ कंडेम्ड बाय द पीपल ही होपफुली वेट्स फॉर द जजमेंट ऑफ गॉड टू रिडीम हिम. और क्या होता है पोएम में राइटर ने दिखाया कि किस तरह से लोगों के हाथों शायद मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, यानी गलत फहमी की वजह से उसे ट्रेटर बनाकर उसे सज़ा दी जाती है. लेकिन जो कैरेक्टर है ही इज़ नॉट होपलेस, ही हैज़ नॉट लॉस्ट हिज होप्स. उसने अपनी उम्मीदें तर्क नहीं की हैं, वो अभी भी पुरुमीद है और कहता है कि क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला के सामने वो पेश होगा तो वहाँ पे सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा और वहाँ पे
اس کی ریڈیمپشن ہوگی, اس کی نجات ہوگی اور وہ سرخرو ہوگا. سو ہی از ہوپفل, اور وہ سمجھتا ہے کہ اللہ کے ہاں وہ ضرور سرخرو ہوگا جب قیامت کا دن ہوگا. اب اگر ہم یہ پوئم دیکھیں تو اس کے 2 سینز ہیں, یعنی 2 نظارے رائٹر نے ریویل کیے ہیں, پریزنٹ کیے ہیں اس پوئم میں. پہلا سین کیا ہے؟ when the character in this poem is treated as a hero. جب اس پوئم میں جو کیریکٹر ہے, اسپیکر ہے, اس کو ایز اے ہیرو پریزنٹ کیا جاتا ہے. تو کس طرح سے رائٹر کہتا ہے, اٹ واز روزز روزز آل دا وے, ہر طرف پھول ہی پھول تھے اور اس کا ویلکم کیا جا رہا تھا. لوگ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے دیواروں پہ کھڑے تھے, چھتوں پہ کھڑے تھے, اور چرچ کی گھنٹیاں اس کے اعزاز میں بجائی جا رہی تھیں. ہر طرف جھنڈے ہی جھنڈے تھے اور لوگ اس کو سر آنکھوں پہ بٹھانے کو تیار تھے. کہتا ہے کہ یہ ایسا دور تھا کہ اگر وہ اپنے لوگوں سے کہتا کہ میرے لیے, یعنی رائٹر کہتا ہے کہ اگر میں انہیں کہتا کہ میرے لیے تم امپاسبل کر لو تو اس کے لیے بھی وہ تیار ہوتے. اگر میں انہیں کہتا کہ مجھے چاند ستارے توڑ کر لاؤ تو اس کے لیے بھی وہ تیار ہوتے. لیکن رائٹر کہتا ہے کہ پھر وقت بدلا, پھر تبدیلی آئی, پھر ایک ایسا حالات نے پلٹا کھایا کہ سال کے اندر ہی حالات ایسے بدل گئے, پولیٹیکلی چیزیں سیاسی لحاظ سے وہاں چلی گئیں کہ لوگوں نے اسے ایک غدار سمجھنا شروع کر دیا. لوگوں کی نظروں میں اس کی ساکھ, اس کی پریسٹیج اور وہ جو ہائی مورل گراؤنڈ پہ تھا وہ سارا ختم ہو گیا اور وہ گر گیا. اور گرنے کے بعد اب اس کو ایز اے ٹریٹر پریزنٹ کیا جا رہا ہے. رائٹر کہتا ہے کہ ٹھیک 1 سال گزرنے کے بعد اب ایک اور سین ہے, اور وہ سین کیا ہے کہ مجھے لے جایا جا رہا ہے اور میرے ہاتھ پیچھے رسے سے بندھے ہوئے ہیں, اور وہ جو رسہ ہے وہ اتنا ٹائٹ ہے کہ وہ میری کلائیوں کو کاٹ رہا ہے, اور جس کا دل کرے وہ مجھ پہ جوتا پھینکنا چاہے پھینک سکتا ہے, پتھر مارنا چاہے مار سکتا ہے. اور وہ کہتا ہے کہ اس کا جو فور ہیڈ ہے وہ شاید بلیڈ بھی کر رہا ہے کیونکہ پتھر کہیں لگا ہے اسے, اور وہ فیل کر رہا ہے کہ اس کا فور ہیڈ بلیڈ کر رہا ہے, اس میں سے خون رس رہا ہے کیونکہ کوئی بھی اسے پتھر مار سکتا ہے. اب وہ عوام کا سب سے ناپسندیدہ انسان ہے. اور رائٹر کہتا ہے کہ thus I entered and thus I go, یعنی یوں میں داخل ہوا, یوں میں لوگوں کی زندگی میں ایز اے ہیرو داخل ہوا, اور پھر ان کی زندگی سے ایز اے زیرو میں فارغ ہوا, نکل گیا. وہ کیا شاعر نے کہا ہے کہ بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے, یعنی بڑے ہی بے عزت ہو کے رائٹر کہتا ہے میں لوگوں کے ہاتھوں وہاں سے نکلا اور میری تذلیل ہوئی اور مجھے پھانسی پہ لٹکا دیا گیا. پھر رائٹر ایک اور سین مختصراً بیان کرتا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا, اللہ تعالیٰ کے سامنے میں کھڑا ہوں گا اور اللہ تعالیٰ مجھ سے کہیں گے کہ ہاں تم کیا لینے آئے ہو, تو پھر میں اللہ تعالیٰ کے ہاں سرخرو ہو جاؤں گا کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہوگا کہ مجھے جو دنیا نے دیا وہ غلط تھا. میں دنیا میں اپنے لوگوں کے ساتھ سنسیئر تھا, اور پھر کیا ہوگا میرے معاملے میں اٹس گاڈ شیل ریپے. آخری لائن پوئم کی کیا ہے, اٹس گاڈ شیل ریپے, یعنی اللہ تعالیٰ مجھے پیمنٹ کریں گے میرے اچھے کاموں کی, اور اللہ تعالیٰ ذرہ برابر نیکی کو بھی میرے ضائع نہیں ہونے دیں گے. اور رائٹر کہتا ہے کہ آئی ایم سیفر سو, اور یوں میں سمجھتا ہوں کہ میں سیف ہوں کیونکہ اگر لوگوں کے سامنے میں سرخرو نہ ہو سکا, ایٹ لیسٹ میں اللہ تعالیٰ کے سامنے روز قیامت سرخرو ہوں گا. اس پوئم میں ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے دیٹ از آپٹیمزم. آپٹیمزم از دی ہال مارک آف رابرٹ براؤننگس پوئٹری. اگر ہم دیکھیں تو رابرٹ براؤننگ کی پوئٹری کے اندر آپٹیمزم بہت زیادہ ہے. آپٹیمزم کیا ہوتا ہے؟
ही डज़ नॉट लूज़ होप, उसका जो कैरेक्टर है वो कभी होपलेस नहीं होता। यहाँ भी बहुत नामसाइद हालात के बावजूद, बहुत बुरे हालात के बावजूद वो ऑप्टिमिस्टिक रहता है और कहता है कि कोई बात नहीं, अगर दुनिया ने मुझे सिला नहीं दिया, अल्लाह के यहाँ मुझे ज़रूर सिला मिलने वाला है। ये खूबसूरत पोएम एक ऑप्टिमिस्टिक नोट पे ख़त्म होती है कि कैसे एक जो कैरेक्टर है, शायर है, जो स्पीकर है, वो एट द एंड बहरहाल जो इटर्नल लाइफ है, जो अब्दी ज़िंदगी है, उसमें सुरखरू होगा। डियर स्टूडेंट्स, here we end. Keep on watching my channel. Like, subscribe and share it as well. Allah Hafiz.